شكريا. بس اللہ سے سلامت رکھا ہے میں زیادہ ہو تقریر نہ کرنا کیا کہ میں بہت ٹائم چاہیے گا تسانا دل وچ بہت گلا ہویا بہت ہنے واسا کجڑا اور میں اپنی زبان تقریر تا کرایا کیونکہ ہمارے بجن کام گیا ہے کہ تو جے اس طرح گل کرنا نہ ہو اسا کی صحیح سمجھ لگ گئی اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو تمہاری یہ خاموشی تم کو کہیں مار نہ ڈالے ریاست اگر بچانی ہے ریاست اگر بچانی ہے تو سیاست چھین لو ان سے ورنہ یہ سیاست تمہاری ریاست کو مار ڈالے جی السلام علیکم امید کرنے سو سارے پینو پرا ٹھیک ٹھاک ہو سو خیر و خیریت نہ رسو اللہ پاک نے حفظ و ایمان چو سو جیسا کہ پینو پرو سے بتایا میں آصیب حلال سو تکیر اپنا فیملی یوٹیوب چینل آصیب راجہ آفیشیل سب سے پہلے سارے پینو پرانا شکریہ ادا کرنے جڑا سو اپنا قیمتی ٹائم کری تھا ساری ویڈیو وغیرہ تکنے سارے ولاگ وغیرہ تکنے اگیا پینو پرا کی شیئر کرنے ہو سنا دل نے تھا کہ انہیں شکریہ ادا کر رہے ہو باقی سائڈ تکی سکنے اس ٹائم موجود ہیں سنڈل کراس وچ آج سو کی دسنے جلا ڈڈیال جی ہڑتال وغیرہ ہی ہے پچھے سو کی دسیا سی ہڑتال سی تو ڈڈیال پورا بند کیتا گیا سی آج ہی ڈڈیال پورا بند ہے دکان شکان بند ہی ہے باقی چل سن ڈڈیال کی طرف اگے سو کی سارے سین وغیرہ چیک کروا سا یہ سائڈ سو تکی سکنے ویو جا کتنا خوبصورت ہے کتنا ہی پیارا ہے تو نال ہی سائڈ جی بلڈنگ وغیرہ یہ بننی ہوئی چلنے آئے گا ڈڈیال کی طرف سو کے گا سارے سین چیک کروا رہے ہیں اس سائڈ تکی سکنے باقی جو سبجیکٹ ہوتا ہے تو گڈیوں چکی گئی ہوگا گزارے چاہیے رش وغیرہ بھی بہت زیادہ کم ہی ہیں جیسا کہ سو کی دسی رہے سے باقی سو یہ سیاست تک سب نے فریش بریک فریش بریک ہی آئی تک سب نے بند کی دی گئی ہے بازار تقریباً ہر چیز جی کھانے پینے نشے وہ بھی دکان شکان بند ہی ہو جیسے پہلا پرو اس سائڈ سے تک سکنے اور نل کری گلی جی ہے اتنے بھی دکان شکان ساڑیاں جی ہر چیز اتنے آج بند ہے پرد شاید اس تک سکنے ہو اس سائڈ تو چھپے دکان ہی یہ بھی بند ہی باقی دھرنا جاری وہ ساڑی آ باقی چلنے گا نل سے دسنے ہاں اج بالکل خاموشی ہے کوئی ڈڈیال دی سب تو پہلے تو میں اس تحریک نے جڑا سارا ساتھی سی جنہاں نے پہلے خواجہ مہران صاحب نام ہی کیتا نوید کشمیری سارا تحریک نے ساتھی آج ایسا وچ نہیں سب تو پہلے میں تم سارے لوگوں کی اپیل کرنا ہے کہ اس نے بس فاتحہ خوانی کر بعد میں پوری ریاست جتنی ایکشن کمیٹیاں تساں لوکاں نے اور غریب عوام نے حقوق واسطے آٹے کی سبسڈی واسطے اور بجلی پر ناجائز ٹیکس واسطے اور فری بجلی واسطے اے جڑی تحریک چلی پانچ مہینیاں تھوں چھ مہینیاں تھوں دن رات ہی کتاباں نے ڈڈیال پوری ریاست لے لوگوں نے شکریہ ادا کرنا ہے اور انہوں نے سلام پیش کرنا ہے اور میں یہ آخنا ہے کہ ایکشن کمیٹی دساں بیاں بندے نہیں نہیں کہ جڑے لوگ بھی تحریک بھی شامل ہوئے تساں سارے لوگ ایکشن کمیٹی نہ حصہ ہو تو اور حصہ آسان قریب بالکل اپنے ٹارگٹ نے قریب پہنچے ہوئے رہنے ہیں اے جڑے او چھٹ اتکندے اپنائے جائے دے سوشل میڈیا نے ذریعے اے انشاءاللہ بالکل ختم ہو جاسن ملیا میٹ ہو جاسن نبیت میں نام زندہ رہ سی اے جڑے سو لکھتاران بینا ننا کتے زندہ نہیں رہ سی کتے ہوئی دیواروں کو
شكريا ایک کھلا اعلان ہے عوامی ایکشن کمیٹی دی طرفوں کہ جتنے بھی دوست اس نے وچ تسائیں ہونا چاہو ضلع چاہو اس وقت اپنا نام اور ٹیلی فون دیو کیونکہ اسا ویسے بھی ایکشن کمیٹی 100 نیتا جاتا اسا سارا پروگرام ہے کہ ہلکے دے اندر کم سے کم 100 بندے دی ایکشن کمیٹی ہونی چاہیے کھلا اعلان ہے جس جڑا بندہ جذبہ رکھنا جڑا کم کرنا وہ انشاءاللہ سارے کول ہے کوئی کسے دا جماعت نال تعلق نہیں کسے دے نظریات نہیں ساڑھے بے نظریات بجلی نے آٹے نے سبسیڈی نے اور خوردہ نوش چیزہ نے یہ مدہ لئی تھے کوئی بندہ بھی آئی سکنا اس ایکشن کمیٹی نے اندر ہے چاند یہاں نہ نکلا کار ہے چاند یہاں نہ نکلا کار بے نام سے سب نے دکھا کار یہاں الٹی گنگا بہتی ہے اس دیش میں آندھے آتم ہیں نہ ڈرتے ہیں نہ ناتم ہیں نہ وہ عوام کے سچے خادم ہیں اس دیش میں ہے کاروبار بہت اس دیش میں ہے کاروبار بہت یہاں انسانی گردے بکتے ہیں اور غریب سسک سسک کے مرتے ہیں کچھ لوگ یہاں ہیں عالی جا بہت اور کچھ کا مسئلہ روٹی ہے وہ کہتے ہیں سب اچھا ہے ظلم کا نظام ہی سچا ہے ہے چاند یہاں نہ نکلا کار بے نام سے سپنے دکھا کار یہاں الٹی گنگا بہتی ہے بہت بہت بسم اللہ الرحمن الرحیم دس بجے نے کچھ بندے تھا بیٹھے ہوئے نا میں انہوں کو معافی بھی چاہنا ہے اس واری چاہنی ایسا خدمت نہ کری سکے انتظام نہ کری سکے کیونکہ ساڑھے کار نہیں خود کی سی تو شکریہ ادا کرنا ہے اور اس فرد نہ ناک انسان تو لسٹ بڑی لمبی ہے جتنے بھی درد کی نہیں گئے فکر کی نہیں گئے لوگ آئے اور تمام لوگ کا نا شکریہ ادا کر سا سٹوڈنٹ آئے ڈگری کالج میں انہوں نے شکریہ ادا کر سا کہ وہ ریلی بھی شکل بھی چاہے انہوں نے یکجہتی کی تھی بزرگان شکریہ ادا کر سا جڑے میڈیا نے عزیز آئے زہیر صاحب تراتہ نے ایکٹیون بہت شکریہ جڑے بندے کچھ اور سیٹ ہیں میں پھر بھی انہوں نے دعا کر سا انہوں نے بہت سخت الفاظ آگے گئے ایسی اگلا آگیا گیا کہ وہ اگر انہوں نے ضمیر جاگڑے ہوں تو وہ اچھا اور ایک گل ہے ان نیچرل ایک قانون ہے دنیا نا کہ جلے تسے کسے کو دلو معافی مانگو تے قانون ہے کہ اگلا تسے کی گلے لائی گنا وہ آنا کہہ رہا اس معافی مانگی اڑی ہے اور گلے لائی گنا اس کی شکوے شکایتہ نہیں کر رہی ہیں احساس بڑی چیز ہے اور آج اتھا تقریر شکریر اللہ در چکر مارا تھا بلکل کو نہیں نامی کس وعدہ نہیں اچھنی ہے کجا بدیا کل بھی آخیا کہ یرا سیاسی بندے سے رہے جلال تے صحیح لیکن مانی غیر پارلیمانی گلنا کرنا اوہ کچھ غیر پارلیمانی گلنا کرنا لہذا اساں نے اپر کاغذ صاف ہونے چاہیے نا ہوئی سکڑا ٹکٹ نہ لپ ہے یا کچھ سو معاملہ ہوئی سکڑا ہے میں آخنایا کہ جلے میں اپنے بزرگانی کبنا تکڑایا میں اسا کڑکا رانے یا میں جلے وہ اڈیاں تکڑایا تو میں تڑفڑایا تکلیف ہونی ہے تو میں اس نے کلو معافی چاہایا سوائے انہ چورانے جڑے سرکاری سیٹاں اور بیٹھے ہوئے انہ تو لابا میں سپانا غلاما سپانا نوکر اے جڑے بیٹھے ہوئے نا دفتران میں جو برکیات نے بابتہ نے اے سی بی ایس بی خدا قسم ہوا ہے برانایا نوکر یہ تو چلو سوشل میڈیا ہے نا دفتران میں جو بھی گیا کہ آپ آئے جی جڑے تو
کچھ بل اساں رکھے جنہ وچ چوری ہے میں آیا حکومتی سطح پر وزیر اعظم کی چیلنج کرنا ہے عزم صادق رہنا ہے چیلنج کرنا ہے آپ بندے پہ جو چوکے وچ سرعام ایس ادر عوامی جمع لاؤ عوامی جمع وچ میں ثابت کر سات سو چور ہو اگر تسا چور کوڑی ہو تے جے چور نہیں سزا ہو مانی کی دیو اے تکو بل ایک بندہ ہے اسایا فکر اگر نیت صاف ہے نا کوئی مائی نہ لاد اس گلے کی کمے کی روکی نہیں سکنا شرط یہ کہ نیت خالص جو اندروں ہو او باہر بیان کرو اے نہیں کہ اندروں کچھ اور ہو تے باہر تسا کچھ اور گل پاؤ لہذا جتنے بھی کمیٹی وچ شامل ہو سن یا جڑے لوگ ایتھے آئے ہوئے ہو جو اندروں ہو او باہر بیان کرو نہیں تے اسا کی نہ بندیاں نہیں زیادہ دی ضرورت ہے سیاسی جنگ لڑنی ہے جنگ کئی ہے بھائی جی انہاں چوراں کی تو نسایا ہے انہاں چوراں نے تو پر لتا ماری کے تو بنایا ہے اور یہ ہونا ہے کہ بھائی جی نوکر تے نوکری نہ لو افسر نہ بنو افسر شاہی ایتھے نہیں چلنی او انگریز دے کے گیا سی افسر شاہی یہ سارا ڈرامہ جڑا چلنا پیا نا ایک کنسٹیٹیوشن بنایا نے اے میں خود طالب علم ہاں لانا میں سمجھنا ہے انگریز دے کے گیا انہاں کی افسر شاہی بس اللہ تعالیٰ کی سلامت رکھا ہے میں زیادہ اور تقریر نہ کرنا کیا کہ میں بہت ٹائم چاہیے گی نہ تسانا دلے وچ بہت گلا ہویا بہت آنے والا سب کچھ ہویا اور میں اپنی زبان تقریر تا کروایا کیونکہ ہمارے بزرگ کام کیا ہے کہ تو جلا اس طرح گل کرنا ہے نہ اللہ تعالیٰ کی صحیح سمجھ لگ گئی ٹھیک ہے پڑھی لکھی کا میں پاکستان میں چنگے یونیورسٹی تو پڑھی کا ہے میں بہت چنگی انگلش بھی تقریر کری سکنا اردو بھی کری سکنا ہے لیکن کی بزرگاں نے کا مشورہ دیتا سی کہ پترا بیچارے نے تھے پیار دے گا یا پترا تو جنے اپنی زبان میں بولنا ہے کہ تو سونا لگنا اس طرح تک بولیا کا میں ایک شعر نہ لائے کا سان کہ اٹھو لوگوں بغاوت سے قیامت
دو اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو تمہاری یہ خاموشی تم کو کہیں بار نہ ڈالے ریاست اگر بچانی ہے ریاست اگر بچانی ہے تو سیاست چھین لو ان سے ورنہ یہ سیاست تمہاری ریاست کو مار ڈالے بہت شکریہ جی تے بہنوں پرو تکی سکنے اساں سکی ساری کوریج وغیرہ چیک کر رہی ہے جی سائیڈ سن تکی سکنے جے دڑا جڑا جاری وشاڑی ہے بگا باقی جڑا اس سائیڈ دی سائیڈ جے تک کوشش کر رہی ہے او وی بنیا میں سوچا کی نا اپنے بلاگ ایتھے ہی کر رہے ہیں جڑے بہن بڑا سائیڈ چینل پر نئے ہیں سچ چینل کی سبسکرائب کر کرو نال ہی گھنٹے بٹن پریس کرو دیو سی بہلا کی اجازت جلد مل صاحب نیک نیو ویڈیو نال تھوڑے جے بلاگ نال اللہ سننے والا ہے نا